أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. نانی درس کی ان شاء الله العزیز सूरत अनआम पारा नंबर 7 रुको नंबर 1 आयात नंबर 4, 5 दो आयातों चुनेनो आगवेले कींगी। उस दे आयत के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई वमा तअतीहिम मिन आयाति रब्बिहिम कला बची हम दी तदा अल्लाह दा नखुना यो नखा यो आयात रालो इल्ला कानु अनहा मोरजिन मगर दी बदागीन चनेनो एरास को मख बेड़ोलो। उस दल द आयात न मुराद चनेनो आगसनी नो द आयात मुतालिक चनेनो आगद वक़ौल ज़िक्र शी यो दादे च द आयात न मुराद आयातुल कुरान द कुरान पाक चनेनो आगा आयातु न मुराद दी और द्वेम चनेनो आगा द आयात न मुराद मोजिज़ात दी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजिज़े नो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ला अल्लाह जल्ल जलालुहु ढेर शे चनेनो आगा मोजिज़े वर्कड़ी मुख्तलिफ किताबों भी लिखले शे दी। यो किताब दागे नम हम दे 300 मोजिज़े चिपाई की द रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दगे यो किताब के 300 मोजिज़े चनेनो आगा द अल्लाह पैगम्बर यो ज़िक्र कड़ी दी। जैसे नूर हम चनेनो आगा द ढेर शे दी बिया द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ब मोजिज़ों की द टोलो न लोया मोजिज़ा चनेनो आगा कुरान पाक दे और दगा शांति द कुरान पाक सर सर शक कमर चनेनो आगा हम द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोया मोजिज़ा चे साबत कुरान की चनेनो दागे पर इनवान पागे पर नुम सर बया यो सूरत चनेनो आगा हम रागले सूरत कमर यो पेर दी चनेनो आगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मके मुशरिकान रागुन शुरू ए राज़ी द अल्लाह पैगम्बर चनेनो आगा बेतंग कुमंग बोरता वायु चितु द अल्लाह हक और सच पैगम्बर है जुज़त तो मंग त 10 पोमई चनेनो द वटोटे का 10 पोमई चनेनो आगा द वटोटे शी नो द खबर मंग सो कर तमख की कड़वा ची मोजिज़ा या चनेनो आगा किरामत या नूर चनेनो आगा द सैन द वलियो द पैगम्बर पर इख्तियार की नहीं दा फेल द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे खो मोजिज़ा द अल्लाह फेल ले द पैगम्बर पर आसमानी चनेनो आगा ज़ाहिर की किरामत दा चनेनो आगा द वली जे द अल्लाह फेल दे द वली पर आसमानी अल्लाह पाक चनेनो आगे ज़ाहिर है न बदे कि द पैगम्बर अखपल इख्तियार नहीं खुदी कल दा उन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तो फरमाइल के चरत द का शांति वो हम शी जो तासु दा मौजज़ा पेश कम वही खेम न था स्वमैत व टुकड़े शी नो आय तासु व ब्या ईमान रावड़ी नो देवे आओ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चनेनो अल्लाह ने दुआओं को इशारे संग वकड़ला अल्लाह पैगम्बर तखपल चनेनो गोते मुबारक बानी इशारा वकड़ला संग चे इशारा वकड़ला द कशान तिस्पोमई चनेनो आगा पमन द्वजाया शवला यो चनेनो आगा राला बजबल अबू कुबैस द मक्के मुकर्रमे चनेनो आगा दरवाजे तरफ ता मखित चनेनो आगा दा यो वरकोटे शांति घर वलो नो आगा राला पा आगे गरबानी यो हिस्से वाला गेदला द्वयम हिस्से चनेनो आगा प जबल क़िनक़ा प गर क़िनक़ा गरबानी चनेनो आगा वाला गेदे दादा टोलो ने द मक्के चनेनो आगा बैतुल्लाह शरीफ चनेनो आगा मगरिब चनेनो आगा दात मगरिब जानिब तरफ तो चनेनो आगा मगरिब तरफ तो वालो नो दा लाड़ा द बल टुकड़ा पागे बानी उच्चत वाला गेदा इन यो कता और बल उच्चत च दाखिल को द फ़र्क नूर हो खवाज़िह कारी दादा से हरामियान बदबख्त हो दे ब्या द गज़ेन चनेनो आगा ख़ज़ी दल ची गोरे चरता सो सेहर राबानी करे या चनेनो आगा संग द कशान देनी नो दे ब्या द गज़ेन चनेनो आगा आख़वाशवन ब्या दागे न लग नूर चनेनो आगा आख़वालाड़ल बे नूर मरगरो चनेनो आगे तपोस वकड़लो ची तासु चनेनो आगा दा मौजिज़ा दा तासु इने दा स्पोमई तासु त द्वज़ाय चनेनो आगा ख़कारी और कनख़कारी नो दागोई वर्ता हम वे ची आव मुंग वली दला ची दा स्पोमई चनेनो आगा सना द्वज़ाय चनेनो आगा शवला दा पमंज़ बानी चनेनो आगा द्वज़ाय शवला दक्का ची वशवला नो दी ब्या दागे बावजूद ईमान रा नवड़ो सही हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चनेनो आगा
دغه جن اوشتمه سفاره کې سورۃ قمر په نوم ذکر کړي اقتربت الساعه وانشق القمر وان يروا آیه یورزوا ويقولوا سحر مستمر. دی جن د هغې باوجود اعراض وکړلو او دی ویل چې دا خو جادو چې دی نو هغه کړی شوی دی، دا چې دی نو هغه یو جادو دی چې دی نو هغه مستمر دی، همیشه د پار را روان دی، همیشه نه را روان دی. نو العیاذ بالله دی په مونږ جادو وکړلو، سپوږمۍ نه ده ماته شوې، خدا مونږ ته دغه شان ښکاري خلک وایي نظربندي وکړله. نو بهرحال الله وایي چې ته کله هم د الله طرف نه داسې یو نښه معجزه آیات نه راغلی دی الا کانوا عنها معرضین، نو دوی د هغې نه بیا مخ اړونکي دي. فقد کذبوا بالحق لما جاءهم، الله وایي دوی دروغ ګڼلو حق لره کله چې رالو دوی ته. حق کې هم دوه قوله دي، یو قول چې دی نو هغه دا دی چې د حق نه مراد قرآن پاک دی، ځکه الله په خپل وایي چې دی نو هغه انا انزلناه بالحق، مونږ د قرآن پاک چې دی نو هغه په حق سره نازل کړی دی، حق او سچ کتاب دی. او دویم قول دا دی چې د حق نه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات مبارکه دی، ځکه حضور علیه الصلاۃ والسلام چې دی نو هغه د دوی سره پاتې شو 40 کاله، د الله پیغمبر چې دی نو هغه پاتې شو، چا پې دروغ نه دی ثابت کړی، چا پې خیانت چې دی نو هغه نه دی ثابت کړی، چا پې بل یو داسې چې دی نو هغه نازیبه حرکت چې دی نو هغه نه دی ثابت کړی. 40 کاله پورې د الله پیغمبر چاله دعوت نه دی ورکړی چې یا کلمه ووایي یا دا عمل وکړئ یا دا وکړئ، دا ستاسو د نجات ذریعه ده. اوس 40 کاله بعد چې دی نو هغه ویلی کېږي. او دغه شانتې حضور علیه الصلاۃ والسلام دغه 40 کاله زمانه دوی وړوکوالی ځواني بیا چې نو هغه لوی عمر دی ولیدلو، خو په دې کې د الله پیغمبر خپل نوم قدر چې نو هغه به هم نشو لیکلی. اوس داسې امي پیغمبر د هغه امي کېدل په ټوله دنیا په عرب باندې چې نو هغه مشهور او معروف شولو، او بیا د هغې پیغمبر د خولې مبارکه نه داسې چې نو عجیب او غریب او معجز کتاب چې نو هغه جاري کېدل، نو دا د دغې پیغمبر د حقانیت چې نو لوی ثبوت ولو. نو ځکه الله وایي فقد کذبوا بالحق لما جاءهم، کله چې دوی ته دغه حق رالو، پیغمبر رالو، قرآن رالو، نو دوی ته چې کله دغه رالو نو دوی ته دروجن کو. فسوف یاتیهم انباء ما کانوا به یستهزئون، الله وایي ډېر زر ده چې را به شي دوی ته خبرې هغه حقیقت هغه کمې پورې چې دوی ټوغې کوي. یعنې الله پیغمبر به دوی هېرول چې ورځ د قیامت پرته ده. لکه مخکې پرون مونږ ووي چې په دې کې دی نو هغه 3 مسلې: وحدانیت، رسالت او د هغې سره چې نو اثبات قیامت دا ذکر کېږي. نو دوی به د الله پیغمبر ته وي که چېرته تو چې نو هغه حق او سچ پیغمبر یې، که تو حق او سچ پیغمبر یې، نو بیا چې نو هغه فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقین، تو چې زموږ سره کومې وعدې کوي نو دغه دې بیا موږ ته راوړه که نه. نو الله جل جلاله دوی به دا کو. الله وایي ډېر زر ده چې دا به دوی ته پته ولګي، ځکه حدیث مبارکه کې راځي من مات فقد قامت قیامته، کم سړی چې مړ شولو د هغه قیامت شروع شو. یو قیامت صغرا دی، یو قیامت کبرا دی. هر سړی چې مړ شي د قیامت صغرا شروع شو. قیامت کبرا چې دا ټوله دنیا چې نه الله پاک کله وغواړي پناه کړي، جو بیا به هغه قیامت کبرا وي. الله دې موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي. وما تأتيهم أو نرازي دویت من آیت سنخ من آیات ربهم لنخد رب ددینا إلا كانوا مگر دوی انها داغین مورزین مخ اڑون کنی. فقد کذبوا پس دوی درو گڑلو بالحق حق لر لما جاءهم هر کل چراغی دوی تا. فسوف یأتیهم پس زرد چرا بشدوی تا انباء خبر حقیقت ما کانو به دا آغس چی دوی پاغی پوری یستهزئون ټوغی کولی. وما تأتيهم من آیت او نرازی دیت جینو آغا یو نخ من آیات ربهم دنا خود رب ددینا الا کانو عنها مگر دوی پاغی پوری مورزین دوی داغین مورزین مخ اڑی اعراض کئی. فقد کذبوا بالحق پس دی دروغ گنلو حق لرا لما جاءهم کل هر کل چراغ لی دویتا. فسوف یعطیهم پس زرد چراب شی دویتا انباء خبر ما حاغ سکانو بهی چی دی باغی پوری استهزئون ټوغې کولی.